न्यू वीडियो अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर प्रेस करें और ऑल पर सेट करें। शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। तमाम तारीफ़ें मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं। हॉरर स्टोरीज़ उर्दू के मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज आप लोगों के लिए मैं बहुत इंटरेस्टिंग हॉरर स्टोरी लाई हूँ जिसे आप लोग बहुत पसंद करेंगे। आज की जो पहली हॉरर स्टोरी है वो मेरे साथ खुरम शेयर कर रहे हैं। खुरम कहते हैं, मैं मियाँ वाली का रहने वाला हूँ और आज आपके साथ अपनी ज़िंदगी में पेश आने वाली बहुत ही ज़्यादा ड्रावनी कहानी शेयर करना चाहता हूँ। आज से तकरीबन 15-16 साल पहले की बात है। मैं उससे सेकंड ईयर का स्टूडेंट था। तो हम लोगों के दिसंबर टेस्ट जैसे हो जाते हैं और उसके बाद छुट्टियाँ हो जाती हैं। कॉलेज से मुझे छुट्टियाँ थी और दिसंबर एंड चल रहा था। तो मैं एक दफ़ा अपने एक दोस्त के पास था। सर्दियों का ही मौसम था, ऑब्वियसली दिसंबर था। तो दोस्त के पास बैठे बैठे काफ़ी रात हो गई, मुझे पता ही नहीं चला, टाइम का कुछ आइडिया ही नहीं हुआ। तो जब मैंने टाइम देखा तो 12:30 पौने 1 बज रहे थे। मेरा दोस्त हम लोगों के इलाके से थोड़ा ही दूर रहता था। तो मुझे इतना नहीं था, मुझे ये था कि मैं चला जाऊँगा घर। तो मैंने उसे कहा कि अब मैं चलता हूँ, काफ़ी देर हो चुकी है। उस दिन मेरे से गलती ये हो गई कि मैं अपना मोटरसाइकिल साथ नहीं लाया और मैं पैदल ही अपने दोस्त की तरफ चला गया था। उसके घर से जब मैं उठा तो बाहर काफ़ी ज़्यादा धुंध भी थी और बहुत सन्नाटा था। खैर मैंने उसे कहा कि मैं पहुंच जाऊंगा घर। मैं वहां से चलता चलता जैसे ही उनके इलाके से बाहर निकला तो वहां पर एक बहुत बड़ा ग्राउंड आता था। उस ग्राउंड में काफ़ी ज़्यादा दरख्त लगे हुए थे। उस ग्राउंड को क्रॉस करके उसके आगे फिर हम लोगों का इलाका शुरू हो जाता था, जहाँ पर मेरा घर था। हम लोगों का टाउन शुरू हो जाता था या मोहल्ला शुरू हो जाता था। जैसे मैं उस ग्राउंड में से भी क्रॉस कर रहा था, ग्राउंड में से गुजर रहा था, तो एकदम से मुझे एक दरख्त के ऊपर से ऐसी आवाज़ आई जिस तरह से मेरा किसी ने नाम लिया है। बाकायदा खुरम कह के मुझे किसी ने बुलाया और आवाज़ इस तरह से थी जिस तरह से किसी मर्द की आवाज़ है, यानी मुझे जैसे कोई आदमी बुलाता है। मैंने पीछे पलट कर देखा कि कहीं मेरा दोस्त ना मेरे पीछे आ गया हो, कहीं कोई मेरी चीज़ ना रह गई हो या कोई बात ना हो। पीछे पलट कर देखा तो पीछे कोई भी नहीं था। मैंने चारों तरफ देखा कि कहीं मुझे कोई नजर आ जाए, लेकिन कहीं कुछ भी नहीं था। खैर मैं फिर आगे चलने लग गया। मैंने जैकेट पहनी हुई थी, कैप पहनी हुई थी, ठंड भी लग रही थी, थोड़ा सा डर भी लग रहा था क्योंकि बिल्कुल सन्नाटा और खामोशी थी। थोड़ा सा आगे गया, अभी भी ग्राउंड में ही था। ग्राउंड काफ़ी बड़ा था, अक्सर हम लोग उस ग्राउंड में आकर बैठते भी थे। दूसरी बार मुझे फिर आवाज़ आई, मेरा नाम किसी ने पुकारा और अब की बार मेरा नाम किसी औरत ने लिया। बाकायदा किसी औरत ने मुझे खुरम कहकर बुलाया। अब मुझे आवाज़ का तयन हो गया कि ये किस साइड से मुझे आवाज़ आई है। तो मेरा सर फौरन दरख्तों की तरफ घूमा। तो जब मेरा चेहरा उस तरफ घूमा तो मैं क्या देखता हूँ कि जिस तरह से सफ़ेद लिबास पहने दरख्त के नीचे कोई खड़ा है और उसने एक बार फिर मेरा नाम लिया। मैं इस हद तक खौफज़दा हुआ, इतना खौफज़दा हुआ कि मैंने वहाँ से भागना शुरू कर दिया। मैं बहुत तेज़ी से भागता हुआ अपने घर पहुंचा। जोर जोर से दरवाज़ा खटखटा रहा था। घर वाले परेशान हो गए कि इसको क्या हो गया है। उनको पता था कि मैं लेट घर आता हूँ। तो जब उन्होंने दरवाज़ा खोला तो मैं ऐसे अंदर भागा कि पता नहीं मुझे क्या हो गया है। अबू ने जल्दी से दरवाज़ा बंद किया और कहा कि क्या हो गया है तुम्हें, सब खैरियत तो है, कौन लगा हुआ है तुम्हारे पीछे। वो गेट की तरफ बाहर निकलकर देखने पर मजबूर हो गए, लेकिन बाहर कोई भी नहीं था। अबू भी अंदर आए। मैं बस कांपता ही जा रहा था। मैंने उन्हें बताया कि ग्राउंड से आ रहा था तो मुझे वहां से किसी ने आवाज़ें देना शुरू कर दी। पहले किसी मर्द की आवाज़ आई और उसके बाद किसी औरत की, और मैंने एक दरख्त के नीचे किसी को सफ़ेद लिबास में खड़े भी देखा। मेरा बड़ा भाई और मेरी बहन मेरा मजाक बनाने लग गए कि ये वैसे डर गया, ऐसा कुछ भी नहीं है, झूठ बोल रहा है, लेट आया इसलिए ड्रामे कर रहा है। मैंने कसम उठाकर उनको ये कहा कि मैं सच बोल रहा हूँ। मैं बहुत ज़्यादा डरा हुआ था। अम्मी ने मुझे बहुत हौसला दिया, अब्बू ने बहुत हौसला दिया, मुझे दम भी किया। सो गया मैं रात को। सुबह जब मैं जागा तो मेरी तबीयत ख़राब थी, बुखार सा हो गया, मुझे खौफ से था या जो भी था। मैंने मेडिसिन ली तो मैं ठीक हो गया। 3-4 दिन गुजर गए, मैं नॉर्मल हो गया। उस ग्राउंड में मैं दिन के वक्त भी नहीं गया। 3-4 दिन के बाद मेरा दोस्त मेरे पास आया। उसे मैंने उस रात का सारा माजरा बताया। उसने कहा कि अभी तो सुबह चलो ग्राउंड में चलकर बैठते हैं, वहाँ पर धूप है बहुत। मैंने उसे कहा कि मुझे तो उस ग्राउंड से डर लगता है। कहता तो मेरे साथ तो वहाँ पर बड़ा रश है,
تو ذرا ایک دفعہ آؤ جا کے گراؤنڈ میں بیٹھتے ہیں, مجھے درخت دکھاؤ جہاں پر تم نے اس عورت کو کھڑے دیکھا تھا, یا جو بھی وہ سفید لباس میں مخلوق تھی. ہم لوگ گراؤنڈ میں آ گئے. وہاں پر کافی زیادہ لوگ بیٹھے ہوئے تھے. میں ان درختوں کے بالکل سامنے ہی بیٹھا تھا. میں نے اسے بتایا کہ یہ وہ درخت تھے. وہاں پر ہم لوگوں کے پیچھے ہی ایک بزرگ بیٹھے ہوئے تھے. میرے ابو کی ایج کے ہوں گے. وہ ہماری باتیں سن رہے تھے. ہماری باتیں سنتے سنتے وہ ہمارے پاس آئے اور آ کر پوچھنے لگے کہ تم کیا باتیں کر رہے ہو جنات کے بارے میں. میں نے انہیں بتایا کہ 3-4 دن پہلے رات کو میں اس کے گھر سے آ رہا تھا تو میرے ساتھ یہ معاشرہ ہوا. ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ اس علاقے میں بہت پرانے رہنے والے تھے. پچھلے 60-65 برس سے وہ اسی علاقے کے تھے. اور ان کا یہ کہنا تھا کہ پہلے یہ جگہ بالکل جنگل بیابان کی طرح تھی. وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہاں پر آبادی ہو گئی, گھر آباد ہو گئے, محلے آباد ہو گئے, انسان آباد ہو گئے. درخت کٹ کے ان جنگلات اور ویرانوں کی جگہ گھروں نے اور انسانوں نے لے لی. لیکن یہ گراؤنڈ, اس کے درخت کوئی نہیں کاٹ سکا. اس گراؤنڈ میں جو درخت لگے ہوئے ہیں یہ آج سے قدیم پرانے درخت ہیں, یہ اب کے درخت نہیں ہیں. اور جن درختوں کی تم بات کر رہے ہو ان درختوں کے اوپر جنات آباد ہیں, جو جنات اپنا آپ ظاہر کرتے ہیں رات کے وقت. اور انکل کا یہ کہنا تھا کہ جب وہ نوجوان تھے تب وہ اس ٹاؤن میں آئے تھے, اس علاقے میں آئے تھے. اور انکل کہتے ہیں کہ رات کے وقت جب ہم لوگ گرمی کے موسم میں آ کر اس گراؤنڈ میں بیٹھتے تھے, جب ان زمانے میں جب لوڈ شیڈنگ ہوتی تھی, لائٹ جاتی تھی, تو ہم لوگ آ کر اس گراؤنڈ میں بہت سے لوگ آ کر علاقے کے لیٹ بھی جایا کرتے تھے, بیٹھ بھی جایا کرتے تھے. تو جو کوئی بھی ان درختوں کی طرف جاتا تھا وہاں سے پتھراؤ شروع ہو جاتا تھا. 5-6 دفعہ لوگوں کے ساتھ عجیب و غریب واقعات بھی ہوئے. اگر 4 لوگ بیٹھ کر باتیں کر رہے ہیں تو ایک دم دیکھنے پر ان کے ساتھ کوئی 5واں شخص بھی بیٹھا ہوتا تھا, جو کوئی نہیں جانتا کہ کون ہوتا تھا اور کون نہیں. ان کے پاس بالکل قریب ہو کر بیٹھ جاتا تھا, لیکن ان کی طرف کمر کر کے. جب وہ لوگ اٹھنے لگتے تھے تو وہ خوفناک آواز نکالتا تھا اور اس درخت کی طرف بھاگ کر غائب ہو جاتا تھا. پہل تو لوگوں کو لگا کہ کوئی شرارت کر رہا ہے. انہوں نے درخت کے اوپر جا کر دیکھنا چاہا, ہر طرح سے اپنی تسلی کر کے دیکھ لی, لیکن وہ کام کسی انسان کا نہیں, ان جنات کا تھا. پھر اس دور میں ایک بہت بڑے بزرگ یہاں سے کہیں گزر رہے تھے, تو انہوں نے یہاں پر مسجد میں قیام کیا اور باقاعدہ اعلان ہوا کہ علاقے کے لوگ مسجد میں آئے. ہمارے علاقے کی وہ مسجد تھی جو بہت پرانی مسجد تھی. اس مسجد میں ان بزرگ نے یہ کہا کہ یہ جو گراؤنڈ ہے, یہاں کے یہ جو درخت ہے, ان کے نزدیک کوئی بھی نہ جائے. یہاں پر بہت زیادہ شیاطین جنات کے قبیلے اور خاندان آباد ہیں, جو عرصہ دراز قدیم زمانوں سے 200-300 سال پرانے ان درختوں پر آباد ہیں. یہ جنگل کے حصے تھے. اگر آپ نے ان درختوں کو کاٹا یا اس گراؤنڈ میں گھر بنانے کی کوشش کی تو وہ پورے علاقے اور بستیاں برباد کر دیتے ہیں, ان کو الٹ دیتے ہیں. یہ ان انکل نے ہمیں باتیں بتائی جن کو سن کر ہم لوگ بہت زیادہ خوفزدہ بھی ہو گئے. ان انکل نے کہا کہ دوبارہ کبھی بھی دیر رات کے اکیلے اس گراؤنڈ سے مت گزرنا, ورنہ وہ مخلوق تمہیں نقصان بھی پہنچا سکتی ہے. تھوڑی دیر انکل ہمارے پاس بیٹھے, اس کے بعد وہ انکل اپنے گھر کی طرف چلے گئے. میں اپنے گھر واپس اور میرا دوست اپنے گھر چلا گیا. میں نے یہ باتیں آ کر اپنے گھر والوں کو بتائی. میرے ابو بھی ان باتوں کے بارے میں کچھ جانتے تھے, کیونکہ ہمیں بھی اس علاقے میں رہتے ہوئے 10-15 سال تو ہو ہی چکے تھے. ابو وہاں کے تقریباً سبھی لوگوں کو جانتے تھے. پھر کبھی بھی رات کے وقت میں اس گراؤنڈ کی طرف سے نہیں گزرا. میرا حوصلے نہیں پڑتا تھا, مجھے بہت زیادہ ڈر لگتا تھا کہ میں کس طرح سے اس گراؤنڈ میں دوبارہ گزروں. میرا دوست بھی بہت ڈرتا تھا. اسی طرح سے ہمارے محلے کے ایک لڑکے کے ساتھ بھی حادثہ ہوا تھا. وہ لڑکا کہیں جاب سے لیٹ نائٹ واپس آ رہا تھا اور وہ بھی اسی گراؤنڈ کی طرف سے ہی آ رہا تھا, لیکن وہ گراؤنڈ کے اندر سے نہیں گزر رہا تھا, گراؤنڈ کے باہر والی جو سڑک تھی وہاں سے گزر رہا تھا. تو وہ کہتا ہے کہ مجھے وہاں پر ایک سجی سوری دلہن نظر آئی جو رات 2 بجے ایک درخت کے نیچے کھڑی ہوئی تھی. جب میں اس کے پاس سے گزرا تو اس نے اپنی پائل اور چوڑیاں چمکانا شروع کر دی. میں نے پیچھے پلٹ کر دیکھا تو مجھے دیکھ کر ہنس رہی تھی. وہ لڑکا اسموکنگ کرتا تھا. اس لڑکے نے جلدی سے اپنا لائٹر آن کیا اور وہیں پر کھڑی کھڑی غائب ہو گئی. تقریباً 10-15 دن وہ لڑکا بیمار رہا تھا, اس کا بخار نہیں اترتا تھا. پھر بڑے بزرگوں کے پاس اس کو لے کر گئے, اس کو دم کروائے تو وہ ٹھیک ہوا. اس کے بعد کوئی بھی رات کے وقت اس گراؤنڈ کی طرف اور ان درختوں کی طرف سے نہیں گزرتا تھا جہاں پر اکثر رات کے وقت آوازیں آتی تھی. کبھی کبھی ان درختوں سے ایسی آوازیں آتی تھی جیسے بہت سے لوگ وہاں پر بیٹھ کر باتیں کر رہے ہیں.
لیکن وہ ویران اور سنسان درخت انسانوں سے خالی اور جنات سے آباد ہوتے تھے۔ یہ ہم لوگوں کے علاقے کی ایک کہانی تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی، اور میں خود بھی اس سے گزر چکا ہوں۔ یہ میری ایک سٹوری تھی، اور میں ایک میسج بھی پلیز دینا چاہوں گا کہ جب بھی آپ دیر رات کے اکیلے کسی جگہ سے گزر رہے ہوں، کوئی بھی آواز آپ کو آئے جو انجان ہو، اجنبی آواز ہو، اور آپ کو یہ بھی یقین ہو کہ یہاں پر کوئی انسان موجود نہیں ہے، تو کبھی بھی اس طرف پلٹ کر مت دیکھیں، کیونکہ رات کی تاریکی اور اندھیرے میں کبھی کبھی انسانوں کے علاوہ جنات بھی آپ کو پکارتے ہیں۔ یہ میری ایک سٹوری تھی۔ بہت شکریہ خرم آپ کا، اس سے یہ تھی آج کی ایک ہارر سٹوری۔ اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں، آپ لوگوں کو کیسی لگی۔ آپ لوگ بھی اپنی ہارر سٹوریز شیئر کر سکتے ہیں ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل آئی ڈی nushirmir57@gmail.com پر۔ اس کے علاوہ آپ لوگ مجھے کمنٹ باکس میں بھی سٹوری شیئر کر سکتے ہیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں، اپنی ڈھیروں دعا میں مجھے میری فیملی کو ضرور یاد رکھیے گا۔ تھینک یو فار لسننگ مائی اسٹوریز، اسٹے بلیسڈ، اللہ نگہبان۔